अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर अहमद समीउल्लाह है। मैं चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट हूँ। आज की लेक्चर जो हम देने जा रहे हैं वो मेडिकल टेक्नीशियंस के लिए स्पेसिफ़िकली एक अप्रोच दे रहे हैं कि कफ जो है खांसी जो है बच्चों में उनको किस तरह अप्रोच करना है। अगर एक बच्चा जो है वो खांसी के साथ आप लोगों के पास आ जाए तो आप लोगों ने कैसे अप्रोच करके उसकी खांसी की वजह जो है, जो मुमकिन वजह है, वो मालूम करनी है। ये जो अप्रोच हमने आज आप लोगों के लिए डिस्प्ले किया हुआ है, इसमें ये बेसिकली 2 माह से कम बच्चों के लिए नहीं है, ठीक है। तो जो बच्चे 2 माह से कम है, लेस देन 2 मंथ्स, जो हमारे पास जो बच्चे आ रहे हैं जिसकी लेस देन 2 मंथ्स है एज, उनके लिए ये नहीं है, ठीक है। ये उन बच्चों के लिए जिनकी उम्र 2 माह या 2 माह से ऊपर हो, उन बच्चों के लिए अप्रोच एप्लीकेबल है। तो इसमें ये है कि बच्चा जब आपके पास आ जाए तो आपने ये मालूम करना है कि बच्चे की खांसी जो है उसकी 2 हफ्ते से कम दौरानियाँ हैं या 2 हफ्ते से ज़्यादा दौरानियाँ हैं। अगर बच्चे की खांसी की जो दौरानियाँ हैं वो 14 दिन से कम है, जैसे माँ के लिए 2 दिन हो गए, 3 दिन हो गए, हफ्ता हो गया, 10 दिन हो गए, 12 दिन हो गए, तो आप लोगों ने जहन में क्या लाना है, कौन कौन सी वजूहात जो है खांसी की लानी है, वो यहाँ पे हमने लिखा है। अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जो है वो हमेशा एक्यूट जो कफ होती है उसकी लिस्ट को टॉप करती है। इसमें कौन कौन सी बीमारियां आती है अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में? हमारे पास जो है वो सबसे ज़्यादा जो है वो कॉमन कोल्ड आती है, जिसे कॉमन कोल्ड, जिससे नज़ला ज़ुकाम जिसको कहा जाता है, अमूमन सर्दियों के मौसम में ज़्यादा होता है। उसके बाद जो है इसमें ज़्यादातर जो आती है वो है एक्यूट फेरेंजाइटिस। एक्यूट फेरेंजाइटिस जो है वो क्या है कि आपकी गला जो है ख़राब हो, तो उसको कहते हैं एक्यूट फेरेंजाइटिस। तो इसकी दूसरी जो आम वजह है जो एक्यूट कफ की है वो एक्यूट फेरेंजाइटिस। एक्यूट टॉन्सिलाइटिस में भी खांसी हो सकती है। इसके अलावा जो है दूसरी जो वजह है एक्यूट कफिंग की, वो अमूमन जो है हमारे पास क्या होती है कि साइनोसाइटिस में कफ ज़्यादा नहीं होती लेकिन हो सकती है। इसी तरह एलर्जिक राइनाइटिस हो गया, उसमें भी कफिंग की पॉसिबिलिटी हो सकती है। इसके अलावा जो क्रूप है, क्रूप एक ऐसी बीमारी है जिसमें बच्चा जो है वो कफ प्लस स्ट्राइडर के साथ प्रेजेंट करता है। स्ट्राइडर क्या होता है? वो अपर रिस्पिरेटरी का एक इंस्पिरेटरी साउंड होता है जिसमें बच्चे जो है उसकी आवाज़ जो है अमूमन वो स्टेथोस्कोप के बगैर भी सुनाई देती है, वो एक ख़ास किस्म की आवाज़ होती है। और इसके साथ जो खांसी होती है उसमें एक बार्किंग नेचर होता है, बार्किंग डॉग लाइक उसमें कूफ होती है, जो कफ होती है, ठीक है। इसको हम कहते हैं क्रूप, इसको एक्यूट लेरिंगोट्रेकियोब्रोंकाइटिस भी कहते हैं, ठीक है, क्रूप। इसके अलावा जो है एक्यूट एपिग्लोटाइटिस। एपिग्लोटाइटिस तकरीबन हमेशा ही एक्यूट होता है। ग्लोटाइटिस, एक्यूट एपिग्लोटाइटिस में क्या होगा कि बच्चा आपके साथ प्रेजेंट करेगा तो अचानक ये दोनों जो है, एक क्रूप और एपिग्लोटाइटिस में बच्चा जो है वो अचानक बिल्कुल एक दिन की हिस्ट्री होगी, चंद घंटों की हिस्ट्री होगी, बच्चा ठीक ठाक था, अचानक उसको खांसी शुरू हो गई, इसकी सांस की आवाज़ आना शुरू हो गई, बच्चा बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है, स्पेशली एपिग्लोटाइटिस में बच्चा बहुत ज़्यादा, उसकी जो लुक होती है वो बहुत ज़्यादा बीमार लगती है। और साथ साथ उसमें क्या होता है कि बच्चे से ड्रूलिंग शुरू हो जाती है, उससे स्लाइवा जो है मुसलसल बह रहा होता है, क्योंकि बच्चा जो है उसकी गले में दर्द हो रहा होता है, तो वो निगल नहीं सकती अपनी स्लाइवा को, तो वो जो लुआब है वो निगल नहीं सकते, तो वो मुसलसल उससे बह रहे होते हैं, ठीक है। तो एक्यूट एपिग्लोटाइटिस जो है ये दरअसल एक इमरजेंसी है बच्चों में, और इसमें एहतियात, ग्रुप और एपिग्लोटाइटिस में एहतियात ये ज़रूरी है कि इसमें से आप लोहे टंग डिप्रेसर डाल के उसकी जो थ्रोट है उसको चेक ना करें प्लीज़, जब तक कि आप लोग के साथ एनेस्थेटिस्ट मौजूद ना हो, किसी ओटी सेटअप में मौजूद ना हो, तो बच्चे के गले को जो हम अमूमन चेक करते हैं क्लिनिक में वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे बच्चे की ये मसला जो है वो मज़ीद बिगड़ सकता है और बच्चा जो है वो इमरजेंसी उसकी सांस जो है वो बंद हो सकती है, चॉकिंग हो सकती है, बच्चा जो है वो फिर डेफिनेटली एक प्रोसीजर करना पड़ता है जिसको ट्रिकियास्टोमी कहते हैं, ठीक है, कि इमरजेंसी ट्रिकियास्टोमी। अच्छा, ये जो है ये अपर रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन के वजूहात हो सकते हैं जो कि आपके लैरिंक्स तक हो सकते हैं, ठीक है। इसी तरह दूसरी जो बड़ी वजह है एक्यूट कफ का जो है वो है ब्रोंकाइटिस। ये बहुत कॉमन वजह है बच्चों में,
برونکائٹس ہو جاتی ہے اور وہ جو ہے کف کے ساتھ آ جاتے ہیں کہ ان کو کانسی نہیں رکتی، کانسی چلتی رہتی ہے، کانسی ہوتی رہتی ہے. تو یہ ایک وجہ جو ہے وہ جو جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ سانس کی نالیاں جو ہے اس کو ہم تقسیم کیسے کرتے ہیں کہ نوز سے لے کے ہم نیچے جا رہے تھے لیرنگس تک آ جاتے ہیں، اور لیرنگس کے بعد جو ہے ہم نیچے ٹریکیا میں آ جاتے ہیں. ٹریکیا کے بعد جو ہے برونکائی ہوتے ہیں لیفٹ اور رائٹ سائڈ پہ، پھر جو ہے وہ تقسیم ہوتے برونکیولس تک آ جاتے ہیں، پھر ایلیولر سیک ہوتا ہے، ایلیولر سیک کے بعد ایلیولائی ہوتے ہیں. تو وہ چھوٹے چھوٹے ہوتے جاتے ہیں جیسے ہی برانچنگ کرتے ہیں. تو برونکس جو ہے وہ ایک یہاں پہ کہ جیسے آپ جو ٹریکیا ہے، ٹریکیا کے بعد ٹریکیا کی جو فرسٹ ڈویژن شروع ہو جاتی ہے وہ برونکس میں ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ برونکائی کہلاتے ہیں. تو یہ برونکائی جو ہے وہ پھر تقسیم ہوتے رہتے ہیں، کئی جنریشن تک برونکائی ہوتے ہیں، پھر برونکیولز میں کنورٹ ہو جاتے ہیں. اس طرح برونکیولائٹس جو ہے بہت کامن ہے 2 ماہ سے لے کے 2 سال کے بچوں میں، اور اس کی سیزن جو ہے وہ عموماً اکتوبر میں شروع ہو جاتی ہے اور چلتی ہے اپریل تک حتیٰ کہ چل جاتی ہے اس کی سیزن. تو یہ بیسیکلی سیزنل ہوتی ہے. ریسپریٹری سینسیشن وائرس اس کی ایک عام ہو جائے، باقی کئی وائرسز جو ہے جیسے انفلوئنزا وائرسز اس کے وجوہات میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد ایسما ایک ایسی بیماری ہے جو کہ آپ سمجھے کہ ایئر ویز کی ایک الرجی ٹائپ کی ہوتی ہے، اور اس میں عموماً جو اس کی کھانسی ہوتی ہے وہ ریکارنٹ ہوتی ہے، بار بار آتی رہتی ہے. اور یہ ایسما کی کھانسی جو ہے جس طرح برونکولائٹس کی کھانسی جو ہوتی ہے یا کروپ کی جو کھانسی ہوتی ہے ایپیگلوٹائٹس وہ اسٹرائڈر کے ساتھ پریزنٹ کرتی ہے، ایسما کی جو کھانسی ہوتی ہے وہ ویز کے ساتھ پریزنٹ کرتی ہے. ویز کیا ہوتی ہے؟ وہ ایک میوزیکل ساؤنڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آواز ہوتی ہے، خاص قسم کی آواز. جب آپ لوگ اسٹیت رکھتے ہیں بچے کے چھاتی پہ تو ایک خاص ایک میوزک کی سی آواز آتی ہے تو اس میں سے. تو یہ ایسما کی کف عموماً ویز کے ساتھ پریزنٹ کرتی ہے، ضروری نہیں لیکن اس طرح پریزنٹ کرتی ہے. اس طرح نمونیا جو ہے وہ بھی ایک وجہ ہے کھانسی کا، ایکیوٹ کفنگ کا. اور یہ ایکیوٹ نمونیا ہوتے ہیں جو کمیونٹی ایکوائرڈ یا ہاسپٹل ایکوائرڈ ہو سکتے ہیں، اور اس میں بچہ بہت زیادہ بیمار لگ رہا ہوتا ہے، بہت زیادہ وہ جو ہے اس کی سانس تیز چل رہی ہوتی ہے، بہت شدید بخار ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے وہ خوراک کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے، اور بہت ٹاکسک لک ہوتی ہے بچے کی. تو اس کو نمونیا جو ہے یہ بھی ایک وجہ ہوتی ہے. فارن باڈی بچوں میں جو ہے جو کھیل کود والے بچے ہیں، مطلب 18 ماہ سے اوپر کے جو بچے جو کھیلتے ہوتے ہیں، 1 سال سے اوپر کے جو بچے جو زیادہ کھیلتے دوڑتے پھر ان میں اکثر گلے میں کوئی چیز پھنس جاتی ہے. تو یہ جو ہے سانس کی نالی میں چلی جاتی ہے جس سے کفنگ ہوتی ہے. عموماً یہ بڑی ڈرامیٹک پریزنٹیشن ہوتی ہے. ماں باپ جو ہے بچے کو دوڑا کے لے آتے ہیں کہ کھیل رہا تھا اور اچانک اس طرح کچھ ہو گیا. تو کھیلتے ہوئے اگر آپ کو اس طرح کی ہسٹری کوئی دے تو آپ فوراً باڈی پہ نظر رکھیں. ہو سکتا ہے اس کے سانس کی نالی میں کوئی چیز چلی گئی ہو جو منہ میں لیے کھیل رہا تھا بچہ اور پھر وہ اس کی سانس کی نالی میں چلا گیا. تو یہ جو ہے فوراً باڈی یہ ایمرجنسی ہوتی ہے. اور یہ بھی آپ لوگ نظر میں رکھیں جب آپ لوگ ہسٹری لے رہے ہیں اور وہ آپ کو بتا دیں کہ 14 دن سے کم ہو گئے. تو عموماً اس کی چند گھنٹے ہوئے ہوتے ہیں یا چند منٹ ہوئے ہوتے ہیں کہ کھانسی شروع ہوئی ہوتی ہے. الرجک ریئیکشنز جو ہے یا جو انوائرمنٹل ایکسپوجر ہو جاتی ہے کوئی ایریٹنٹس کے لیے، کوئی گیس، کوئی گرد و غبار، کوئی دوسری چیز جس سے انسان کو الرجی ہوتی ہے، بچوں کو الرجی ہوتی ہے، تو یا پھر اس کو ٹیکا لگ جاتا ہے کہیں پہ تو اس کا ریئیکشن ہو جاتا ہے، کوئی دوائی لے لیتے ہیں اس کا ریئیکشن ہو جاتا ہے، کوئی چیز جیسے ویسپ وغیرہ جو ہیں وہ کاٹ لیتے ہیں بچے کو تو اس سے بھی یہ الرجک ریئیکشن ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ چند ایک وجوہات جو ہیں جو عام وجوہات ہیں جو بچے میں ایکیوٹ کھانسی کے ساتھ پریزنٹ کر سکتے ہیں. ہم نے اس کی اپروچ آپ کو بتا دی کہ آپ لوگوں کی نظر میں یہ چیزیں ہونی چاہیے کہ ان میں سے کون سی بیماری ممکنہ طور پہ ہو سکتی ہے. تو یہ آپ لوگوں کا اپروچ ہوتا ہے اور پھر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کی ہر ایک کی پھر ہم انشاءاللہ کسی دن بتائیں گے کہ اس کی مینجمنٹ کیا ہے. اس کے بعد جو ہے کرونک کف پہ آتے ہیں. کرونک کف یا پرسسٹنٹ کف وہ کف ہوتا ہے جو 14 دن یا 2 ہفتوں سے زیادہ چلے. یہ 14 دن سے لے کے مہینوں تک ہو سکتا ہے، سالوں تک ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس کی دورانیہ جو ہے وہ 14 دن سے زیادہ ہوگی. اس کے عموماً جو ٹاپ پہ وجوہات ہوتے ہیں وہ تو ریکرنٹ ریسپریٹری ٹریکٹ انفیکشنز ہی ہوتے ہیں جس میں آپ لوگ مختلف قسم کے انفیکشن جو ریسپریٹری ٹریکٹ ہوتا ہے سارا، جس میں کرونک برونکائٹس ہو گیا، کرونک سائنوسائٹس، کرونک ٹرانسلائٹس، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کی وجوہات ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح ایسما جو ہے یہ عموماً اگر آپ بچے کی کھانسی کے 14 دن سے زیادہ ہو گئے تو بہت زیادہ امکان ہے کہ اس کو دمہ کی بیماری ہو، جس کو دمہ کہتے ہیں عموماً ایسما ہم کہتے ہیں. تو ایسما آپ لوگوں کو ڈفرینشیل میں رکھنا ہوگا.
ٹی بی بہت ضروری ہے. ٹی بی دیکھیں ایکیوٹ میں ہم عموماً ٹی بی کو نہیں رکھتے، لیکن اگر ایک بندے کو کھانسی کے 14 دن سے زیادہ ہو گئے تو ریکمنڈیشن یہ ہے کہ ایسے لوگوں کے جن کی کھانسی کے 14 دن ہو گئے ان کا ضروری ہے کہ ان کی ٹی بی کا بھی آپ لوگ ڈفرینشیل اپنے ذہن میں رکھیں، اور اس کے لیے ٹی بی کے لیے بھی ورک اپ کریں. ضرورت ہے کہ اس کی ٹی بی کو رول آؤٹ کریں، کہیں اس کو ٹی بی تو نہیں ہے. پوسٹ اسپیسیفک انفیکشنز کی وجہ سے بھی جو ہے وہ مثلا ایک پرٹوسس جس کو ہم کہتے ہیں، کالی کھانسی جس کو ہم کہتے ہیں، اس میں یہ ہوتا ہے کہ انفیکشن تو ہو جاتی ہے، وہ چلی جاتی ہے، لیکن اس کے ریئیکشن چل رہے ہوتے ہیں، تو کھانسی جو ہے وہ عموماً ہفتوں تک چلتی ہے، بلکہ اس کو 100 ڈیز کف بھی کہا جاتا ہے. کبھی کبھار 100 دن تک، 3 مہینوں تک اس کی کھانسی چل رہی ہوتی ہے. تو پوسٹ اسپیسیفک انفیکشن کا مطلب یہ ہے. یا ایک دوسری جو ایک جراثیم ہے جس کو ہم مائکوپلازما کہتے ہیں، اس کی انفیکشن جو ہے وہ ایٹیپیکل نمونیا بھی کاز کرتی ہے، اس کی کھانسی بھی کئی مہینوں تک چلتی ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح پیرا پرٹوسس جو انفیکشنز ہے وہ بھی اس طرح کی کھانسی بھی کاز کر سکتے ہیں، جو کہ مہینوں تک چل سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ پوسٹ اسپیسیفک انفیکشنز بھی آپ لوگ ذہن میں رکھیں. آپ ہسٹری لیں تو ہو سکتا ہے آپ کو اس کی ہسٹری سے کلو مل جائے. ٹھیک ہے. باقی سپورٹیو لنگ ڈیزیز، سپوریٹیو لنگ ڈیزیز ہے، ان میں سے ایسی بیماریاں ہوتی ہیں جو کہ مستقل طور پہ لنگ جو پھیپھڑوں کی خرابی ہے وہ ہوتی ہے، اور اس میں جیسے کہ کرونک برونکائٹس ہو گیا، اسی طرح سسٹک فائبروسس ایک بیماری ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے سیلیری ڈسکینیزیا وغیرہ، یہ بیماریاں جو ہوتے ہیں یہ سپوریٹیو لنگ ڈیزیز کرتے ہیں. اس میں بار بار جو ہے پھیپھڑوں میں زخم پڑ جاتا ہے، اور بہت بندہ جو ہے بڑا کمزور تھا، اور بچہ جو ہے بڑا کمزور اور ہر وقت کرونک بیمار بچہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. فورن باڈی یہاں بھی سوچنا چاہیے. کبھی کبھار یہ ہوتی ہے کہ بچہ جو ہے وہ اس کی چھوٹی سی فورن باڈی اس کے پھیپھڑوں میں چلی جاتی ہے، اور وہ کھانسی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کی جو ہے یہ بہت عام ہمارے یہاں سے تب میں آ جاتا ہے کہ بچہ جو ہے چونکہ وہ بچے بول نہیں سکتے یا بتا نہیں سکتے، یا کئی وجوہات ہوتے ہیں، ان کی فورن باڈی جو ہے وہ چلی جاتی ہے، لیکن بہت زیادہ ڈرامٹک سچویشن نہیں ہوتی، لیکن وہ وہاں پہ پھنسی ہوتی ہے، تھوڑی بہت ہوا چل رہی ہوتی ہے، تو اس لیے وہ نیلے نہیں ہو جاتے، ان کی ایمرجنسی نہیں بنتی، لیکن وہ پھر پریزنٹ کرتے آپ لوگوں کے پاس آتے ہیں کرونک کف کے ساتھ. کئی ہفتوں تک ان کی کھانسی چل رہی ہوتی، دوائیاں اینٹی بایوٹک مل رہے ہوتی ہیں، بچہ ٹھیک نہیں ہو رہا. جب آپ لوگ ایکس رے کر لیتے ہیں تو ایکس رے پہ آپ لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کو کھانسی ہے، فورن باڈی ہے. ریکرنٹ اسپیریشن، یہ ایک ایسی سچویشن ہوتی ہے جس میں بندہ خوراک لیتا ہے تو وہ خوراک کی نالی سے کچھ خوراک سانس کی نالی میں چلا جاتا ہے. اس میں عموماً ہم اس کو کہتے ہیں ایچ ٹائپ فسٹولا. ٹھیک ہے. ایچ ٹائپ فسٹولا، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ فسٹولا کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ بلائنڈ پائپ ہوتے ہیں، جیسے اگر یہ خوراک کی نالی ہوگی اور یہ آپ کی سانس کی نالی ہوگی تو ان دونوں میں ایک کنیکشن ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اسی لیے اس کو ایچ ٹائپ فسٹولا بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ کنیکشن جب آپ خوراک لیتے ہیں تو وہ جو ہے آپ کی اس میں چلی جاتی ہے، کچھ خوراک جو ہے وہ سانس کی نالی میں آ جاتی ہے اور پھر وہ پھیپھڑوں میں چلی جاتی ہے. تو بار بار تھوڑی خوراک جو ہے یا تھوڑا سا پانی جو ہے وہ یہاں سے رس کے پھیپھڑوں میں آ رہا ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے کیا ہو جاتا ہے کہ بندے کو پرانی یا لمبے عرصے تک کھانسی رہتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک ذہن میں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. باقی ہیبٹ کف آخر میں جو میں نے یہاں لگا دی، یہ میں ضروری سمجھتا ہوں اس لیے کہ یہ ایک خاص قسم کی کھانسی ہوتی ہے جس میں یہ مہینوں تک چلتی رہتی ہے، اور بچہ جو ہے وہ ایک خاص قسم کی کھانسی نکالتا رہتا ہے. باقی جب آپ اس کی معائنہ کرتے ہیں تو آپ کو اور کچھ نہیں ملتا، صرف کھانسی ہوتی ہے، اور وہ اس طرح کی کرتے ہیں. تو عموماً جب آپ ہسٹری لیتے ہیں، بچے کی پوری اسسمنٹ کرتے ہیں، پتہ چلتا ہے اس کو کوئی نفسیاتی مسئلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہیبٹ، یہ عادت والی کھانسی ہے، عموماً یہ نفسیاتی طور پہ ہوتی ہے. اس کی سائیکیٹرک ٹریٹمنٹ ہو جائے تو یہ کھانسی خود بخود ٹھیک ہو جاتی ہے. تو ایک چھوٹی سی لسٹ ہے، ایک چھوٹا سا اپروچ ہے. کھانسی کی جو ہے اس کی بڑی لمبی لسٹ ہو سکتی ہے بیماریوں کی. ہم نے ایک میڈیکل جو ٹیکنیشینز ہیں ان کے لیے اپروچ بنائی ہے کہ وہ یہ چند بیماریاں ہیں، جو 10-15 بیماریاں ہیں، ان کو اگر آپ لوگ یاد کر لیں اور آپ لوگ سمجھ جائیں کہ کھانسی جو ہے یہ صرف یہ بذات خود کوئی بیماری نہیں بلکہ ایک علامت ہے، اور اس کے پیچھے جو ہے آپ لوگوں کو ان بیماریوں کو سوچنا چاہیے. تو اگر ہم میری طرف سے آپ لوگوں کو ایڈوائس ہوگی کہ اگر ایک بچے کی کف جو ہے وہ 14 دن سے زیادہ ہو جائے تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس کے جو وجوہات ہیں وہ بہت زیادہ سیریس بھی ہو سکتے ہیں. تو اگر آپ لوگوں سے مشکلات پیش آ رہی ہے اس کو ٹریٹ کرنے میں، تو بہتر یہ ہوگا کہ 14 دن سے اوپر والی کھانسی جو ہے اس کو کسی اچھے سے ڈاکٹر کے پاس ریفر کر دیں
یا ہاسپٹل ریفر کرے تاکہ اس کی مکمل تشخیص ہو جائے اور بچے کو ریلیف مل جائے. تھینک یو.